फिर एक और दुआ है, اللهم انا نسالك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم هب علينا سفرنا هذا واطو عنا بعده اللهم انت الصاحب في السفر والخليفه في الاهل اللهم اني اعوذ بك من عثاء السفر وكآبه المنظر وسوء المنقلب في المال والاهل। एक और रिवायत में वलद का लफ्ज भी आता है। ऐ अल्लाह, बेशक हम आपसे सवाल करते हैं इस सफर में भलाई, तकवा और ऐसे अमल का जिससे आप राजी हो जाएं। ऐ अल्लाह, हमारे लिए हमारे सफर को आसान बना दे और इसके फासलों को कम कर दे। ऐ अल्लाह, इस सफर में आप ही हमारे साथी हैं और हमारे घर वालों के मुहाफिज हैं। ऐ अल्लाह, बेशक मैं इस सफर की तकलीफ, परेशान कुन मनाजिर और अपने माल और घर वालों की तरफ बुराई के साथ लौटने से आपकी पनाह चाहता हूं, यानी उनको कोई तकलीफ पहुंचे। अब आप देखिए कि फिर आप अपने रब के साथ कनेक्ट हो जाते हैं कि ऐ अल्लाह, इस सफर में मुझे तू अता कर क्या अलबिर, नेकी की तौफीक दे, नेकी के मौके दे, नेकी करना सिखा दे या नेकी अता कर, ये सफर सरासर नेकी का सफर बन जाए। वो तकवा और तकवा अता कर, मेरे दिल में तेरा ही एहसास रहे। वो मिन अल-अमल मा तर्दा, और ऐसे कामों की तौफीक जिनसे तू राजी हो जाए, वो काम सुझा दे, तेरी रजा के काम करूं। बाज़ोकात हम सोच लेते ना, ये काम भी अच्छा है, ये नेकी का है, लेकिन कभी नीयत खराब हो जाती, कभी तरीका ठीक नहीं होता और एंड ऑफ द डे मेहनत करके भी बेकार जाती। तो जब हम अल्लाह से दुआ मांगते हैं कि अल्लाह उन कामों की तौफीक दे जिनसे तू राजी हो जाए, तो गोया अपने आप को काबिल नहीं बताते बल्कि अल्लाह की तौफीक से ही नेकी की तरफ बढ़ते हैं। फिर दुआ मांगते हैं, अल्लाहुम्मा हब्बिन अलैना सफरना हादा। सफर छोटा हो या बड़ा हो, बहरहाल सफर है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको क़िताअतुम मिनल अज़ाब कहा है, अजाब का टुकड़ा, और फरमाया कि जब तुम में से कोई अपनी हाजत पूरी कर चुके तो अपने घर जल्द वापस लौट जाए। तो इंसान जब सफर करे, आप देखें कि लोग समझते हैं कि ऊंट के मुकाबले में गाड़ी का सफर आसान है, क्या वाकई आसान है? नहीं। ऊंट के सफर में अगर टाइम ज्यादा लगता है, अचकोले ज्यादा लगते हैं, तो गाड़ी के सफर में शोर इतना होता है, धुआं इतना होता है, साउंड पोल्यूशन, धुएं के पोल्यूशन, दीगर गाड़ियों का एक सैलाब, क्या आसान सफर है? नहीं। जहाज का सफर जब आप ऊपर होते हैं तो इटसेल्फ एक डेंजरस काम है, लेकिन उसके अलावा डिहाइड्रेट हो जाते हैं और बाज़ुकात लोगों को मतली होती है, बाज़ुकात और तकलीफें होती हैं, बाज़ुकात उसमें ऐसे ऐसे झटके लगते हैं कि लगता है अभी मरे कि अभी मरे, मुखालिफ हवाएं मिल जाती हैं सामने से। समुद्री सफर में भी बहुत दफा ऐसा होता है कि तूफान आ जाते हैं, इंसान डूबने लगता है, या ये एक रास्ता भूल जाता है और सफर इतना लंबा हो जाता है कि इंतहाई तकलीफ दे सफर हो जाता है, या इंसान बीमार पड़ जाता है आबो हवा की तब्दीली वगैरह की वजह से, या बाज़ुकात कुछ और डाकू पड़ जाते हैं, कई मुश्किलात आ जाती। तो इसलिए क्या दुआ मांगनी चाहिए कि अल्लाहुम्मा हब्बिन अलैना सफरना हादा, कि अल्लाह हमारे लिए सफर को आसान कर दे। बाज़ुकात वो इतना लंबा होता है कि थक जाता है इंसान, तो जब सफर आसान हो जाए तो तवील मुसाफतें भी ऐसी होती हैं जैसे कोई मुसाफत ना हो। इस दफा मुझे इसका बहुत अच्छी तरह तजुर्बा हुआ। जब मैं यहां से कनाडा गई, 14 घंटे की डायरेक्ट फ्लाइट थी, कोई दरमियान में स्टॉप नहीं था, और एक जहाज कितना होता है, जितना भी बड़ा आपको अपनी जगह पर ही होना होता है। जब मैं यहां से चली तो सुबह के 7:30 बजे थे, जब मैं वहां पर उतरी तो दिन के 1:30 बजा था। यहां से निकली तब भी रोशनी थी, उतरी तब भी रोशनी थी, हालांकि 14 घंटे गुजर चुके थे। आप यकीन करें कि जब मैं बाहर आई तो मुझे ऐसे लगा कि जैसे मैं अभी यहीं से कहीं से आ रही हूं, मुझे बिल्कुल महसूस नहीं हुआ कि मैंने इतना लंबा सफर किया। लिहाजा वहां से उतरते ही जहाज से जब मैं गाड़ी पे बैठी तो सीधी मैं क्लास में गई, और मुझे ऐसे लग रहा था जैसे मैं आमतौर पे यहां घर से आती हूं और सीधी यहां क्लास में बैठती हूं, और बिल्कुल फ्रेश और हशाश बशाश। तो इन बहुत सारी चीजों का ताल्लुक बाजों का सिर्फ फासलों से नहीं होता, कैफियात से होता है, और वो कैफियात हमारा दिल, हमारी फीलिंग्स, हमारी जिस्म, जान, कुव्वतें, ये सब अल्लाह के हवाले होती हैं। तो पूरे यकीन के साथ दुआ किया कीजिए और
یہ مانگ کے چلا کیجئے کہ یا اللہ اس کو آسان کر دے. تو اس سے کیا ہوگا, سفر اٹ سیلف آسان ہوگا. آپ اس میں پڑھتے رہیں گے, لکھتے رہیں گے, ذکر کرتے رہیں گے, اچھے اچھے آئیڈیاز آپ کو آئیں گے, آپ کسی کی مدد کریں گے, خدمت کریں گے. آپ پر سفر آسان ہوگا تو آپ کا سفر پروڈکٹیو ہوگا, بر اور تقوی نصیب ہو جائے گا. اور جب آپ منزل پہ پہنچیں گے تب بھی آپ کچھ کام کریں گے تو آپ کو وقت نہیں ضائع ہوگا. اس کے برعکس اگر سفر مشکل ہو جائے تو انسان دوسروں کی خدمت کیا, خود بھی دوسروں پہ بوجھ بن جاتا, مصیبت بن جاتا ہے. تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ آپ اللہ سے دعا کریں کہ اللہ اس سفر کو ہمارے لیے آسان کر دے. وَطْوِ عَنَّا بُعْدَهُ, اور اس کی دوری کو ہمارے لیے کم کر دے, فاصلے کم کر دے. فاصلوں کو جو ہم ناپتے ہیں یہ بھی انسانی پیمانے ہیں, لیکن ان طویل ترین سفروں میں ان فاصلوں کے بوجھ کا سمٹنا فزیکلی اگر نہ بھی ممکن ہو, کہ 7-8 ہزار کلومیٹر کا سفر آپ جہاز پہ کر رہے ہیں, تو اب وہ یہ تو نہیں ہو سکتا کہ 1 کلومیٹر رہ جائے, وہ تو اتنا ہے ہی, لیکن آپ کو محسوس نہ ہو, یا یہ کہ آپ وقت پر پہنچ جائیں مقررہ مدت کے اندر, گاڑی کا پہیا جو ہے وہ پنکچر نہ ہو, بس نہ ہو کہ وہ اس کو چڑھاتے چڑھاتے آپ کلاس میں نہ پہنچ سکتے, یا وقت پر کسی جگہ نہ جا سکے. تو اس لیے یہ دعا بھی بہت فائدہ مند ہے کہ اللہ اس کے فاصلوں کو کم کر دے. اور پھر اللہم انت صاحب فی السفر. اب دیکھیے کہ کہتے ہیں کہ سفر میں آسانی ہوتی ہے اگر ساتھی یا کمپینین اچھے ہوں. اچھے لوگوں کی کمپنی میں سفر کا بڑا مزہ آتا ہے. کبھی آپ نے اس کا تجربہ کیا؟ کچھ لوگ جیسے ان کے ساتھی جو ہوتے ہیں گاڑی میں یا ٹیکسی وغیرہ میں, جو لوگ ساتھ آتے ہیں یا اسکول بس میں آتے ہیں, تو ان کے اکٹھے آنے کی وجہ سے کیا ہوتا ہے, باتیں کرتے کرتے سفر بہت آسان ہو جاتا ہے. بعض اوقات آپ اکیلے ہوتے ہیں, ہم کہتے ہیں ہاں اتنا لمبا سفر میں تو بہت بور ہو جاؤں گی. لیکن یاد رکھیے کہ بہترین ساتھی سفر کے اندر اللہ ہے. اس سے باتیں کریں, اس کا ذکر کریں, اس سے دعائیں کریں, اس سے مدد مانگیں, اس کی طرف جھک جائیں. والخلیفۃ فی الاہل, نہ صرف یہ کہ سفر میں آپ کے ساتھ بلکہ آپ کے گھر والوں میں پیچھے ان کا خیال رکھنے والا اور ان کی نگہبانی کرنے والا. یعنی سفر میں ایک دوسری بڑی مشکل یہ ہوتی ہے کہ انسان کا دھیان بار بار پیچھے ہوتا ہے, خصوصاً اگر آپ اپنے پیاروں کو پیچھے چھوڑ کر جائیں. اب آپ جا آگے رہیں اور دھیان آپ کو پیچھے, کام کا حق کیسے ادا ہوگا؟ کیا تو آپ واپس چلے جائیں پھر؟ وہ بھی نہیں ہونا, نہیں جانا بھی ہے بھی, پھر پوری طرح جائیں نا, ادخلوا فی السلم کافا, پورے پورے اپنے کام میں داخل ہوں. اور یہ اسی وقت ہو سکتا ہے جب آپ اپنے پچھلے معاملات اللہ کے سپرد کریں. اللہم انی اعوذ بک من وعثاء السفر, اے اللہ بے شک میں اس سفر کی تکلیف, وکآبت المنظر پریشان کن مناظر, وسوء المنقلب اور برے پلٹنے, فی المال والاہل مال اور گھر والوں میں, اس سے میں اپنے آپ کو تیری پناہ میں دیتا ہوں. تو یا اللہ سفر کی مشقت سے بھی بچا, برے منظر سے بچا, اور جب واپس جاؤں تو گھر اور بچے اور گھر والے ہر چیز صحیح سلامت ہو. کتنا انسان سیکیور فیل کرتا ہے. دعا مانگ کے چلا, پیچھے کے لیے بھی خیریت, راستے میں اللہ کا ساتھ اور اس کا ذکر, مقصد پر فوکس, اور پھر راستے میں کوئی حادثہ پیش نہیں آیا, ہر چیز ٹھیک رہی, خوشی خوشی سفر کیا, خیریت سے واپس لوٹے, اس سے بڑھ کر کیا چاہیے؟ کچھ اور بھی انسان مانگ سکتا ہے؟ یہ اتنی خوبصورت باتیں کس نے ہم کو سکھائیں؟ یہ سب ہمارے دل میں ہوتی ہے نا, ہماری ضرورت ہوتی ہے, لیکن ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ہمیں کیا کرنا ہے. اس لیے قرآن و سنت کا علم حاصل کرنا بے حد ضروری ہے. لوگ اس کو بوجھ سمجھتے ہیں, احسان کرتے ہیں دوسروں پر, نہیں, یہ دراصل ہمارے ہی فائدے کے لیے. اللہ سے بڑھ کر ہمارے دل کو, ارادوں کو, ضروریات کو کون جانتا ہے؟ کوئی بھی نہیں. لہذا جو ہدایت اس نے بھیجی ہے اسی کو فالو کرنے میں ہمارا فائدہ ہے. دعا دہرائیے, اللہم انا نسألک فی سفرنا ھذا البر, اللہم انا نسألک فی سفرنا ھذا البر, والتقوى, والتقوى, ومن العمل ما ترضى, ومن العمل ما ترضى, اللہم ھون علینا سفرنا ھذا, اللہم ھون علینا سفرنا ھذا, واطوی عنا بعده, واطوی عنا بعده,
اللهم انت الصاحب في السفر والخليفة في الاهل اللهم اني اعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل.